बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, देना शुरू कर दो, आना खुद ही शुरू हो जाएगा। इज़्ज़त भी और रिज़्क़ भी। सुबह उठते ही घंटे के अंदर नाश्ते की रूटीन बना लो, जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। सरसों के तेल के अंदर लहसुन मिलाकर मालिश करो, हर किस्म की खारिश दूर हो जाएगी। जिस शख्स ने अपने राज को अपने तक महदूद रखा, वो जल्द कामयाबी की मंजिल तक पहुंच गया। जिन लोगों के बाल वक्त से पहले सफ़ेद होने लगे, वो मछली का इस्तेमाल किया करें। दूसरों के सहारे जीना छोड़ दें, क्योंकि आप पैदा ही खड़े होने के लिए हुए हैं। जिस्मानी कमज़ोरी के लिए एलोवेरा का हलवा अक्सर समझा जाता है। हरी प्याज के इस्तेमाल से कब्ज़ की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। कौवे इंसानी चेहरों की पहचान रखते हैं और सारी ज़िंदगी याद रखते हैं। जिल्द के दाग धब्बों को दूर करने के लिए एलोवेरा जेल बेहद फ़ायदेमंद है। खाने के साथ ठंडे पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, खाना जल्दी हजम नहीं होता। सब्ज़ चाय पीने से मुख्तलिफ इक़साम की एलर्जी से बचाव में मदद मिलती है। अजवा खजूर जन्नत का फल है, जुनून पागलपन का इलाज है। चावल दोबारा गर्म करने से इनमें बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं और किसी भी तरह ख़त्म नहीं होते, जो कि इंसानी सेहत के लिए बहुत जहरीले साबित हो सकते हैं। बच्चे को ज़्यादा फीडर पिलाने से बच्चों के पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं और अक्सर औक़ात बच्चे देर से बोलना शुरू करते हैं, इसलिए बच्चे का फीडर जल्दी छुड़वाना लेना चाहिए। जिन लोगों का मैदा ख़राब हो, इन लोगों को चाहिए कि वो आलू वाले पानी में इसबगोल का छिलका मिलाकर सुबह के टाइम पीने से ये मसला हल हो जाएगा। ऐसे खाने जो दोबारा गर्म करने पर जहर बन जाते हैं। आलू पकाने के बाद अगर इनको कमरे के दर्जा हरारत पर छोड़ा जाए या फ्रिज में रखा जाए, दोनों सूरतों में इनके अंदर बैक्टीरिया पैदा होते हैं। पीछे मुड़कर मत देखो, कोई नहीं जानता कि दुनिया कैसे शुरू हुई। मुस्तकबिल के बारे में ना डरो, कुछ भी बाकी रहने वाला नहीं। अगर तुम माजी से और मुस्तकबिल में फंसे रहोगे तो हाल गुजर जाएगा। फालसे का शरबत पीने से मैदा की जलन और तेजाबियत ख़त्म हो जाती है। औरतें महसूस अयाम के अंदर बाकायदगी से खजूर का इस्तेमाल करना चाहिए। सोने से कबल सर पर पानी डाल लेने से दिमाग तेज़ होता है। कच्चा नारियल खाने से जिस्म ढीला नहीं पड़ेगा, पत्थर जैसा सख्त रहेगा। जो सुबह जल्दी उठने का आदी होता है, वो इंसान कभी बीमार नहीं होता। नहार मुँह आँख खुलने के बाद फौरी खजूर खा लो, मैदा ठीक रहेगा। जिन अफराद को ब्लड प्रेशर का मसला हो, वो जब भी नहाएं बाद में 1 गिलास पानी पी लें, सारी ज़िंदगी ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। ब्लड प्रेशर के मर्ज़ के शिकार लोग अनार का जूस भी बहुत मुफीद है। काफ़ी से ज़्यादा सेब इंसान को बेदार करने में मयस्सर है। कैंसर के मर्ज़ में मुब्तला अफराद को थोड़ी थोड़ी मूँगफली खाने से कैंसर का खतरा कम होने लगता है। ज़िंदगी के अंदर इंसानी जिल्द खुद को तकरीबन 800 बार मुकम्मल तौर पर तब्दील कर देती है। जिन लोगों को दुबलेपन का मसला हो, बदन की कमज़ोरी हो, वो लोग नाश्ता ऐसे करें: 3 दाने अंजीर खाएं, फिर 5 दाने बादाम, 1 अखरोट का मगज़, दूध में इलायची डालकर 1 गिलास दूध पी लें। चंद दिनों में बदन फूलने लगेगा और कमज़ोरी ख़त्म हो जाएगी। केले के छिलकों से चेहरे का आहिस्ता आहिस्ता मसाज करने से दाने दूर होते हैं। क्या आप जानते हैं, जो मछली बाजार से मिलती है, ये ज़्यादातर फार्म से आती है, जिसकी खुराक गोबर है। सब्ज़ चाय पीने से मुख्तलिफ किस्म की एलर्जी से बचाव में मदद मिलती है। सब्ज़ चाय पीने से कैंसर के खतरात काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। खाने के बाद सूरत क्रेश पड़ने से पेट कम हो जाएगा। दही में अदरक का छिलका और गाजर का छिलका मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरा 20 साल जैसा नज़र आएगा। गला खराब हो जाए, सरसों के तेल से गले की मालिश करने से बहुत अफाका होगा। कावा बनाकर पी लिया करो, गला ठीक हो जाएगा। अगर किसी को शदीद बेचैनी हो, 2 चम्मच खुश्क मेवाजात खा ले। देसी घी और हल्दी मिलाकर चेहरे पर मसाज करो, कई सालों तक झुर्रियाँ नहीं पड़ेंगी। रात को होंठों पर ज़ाफ़रान लगाकर सोने से होंठ गुलाबी हो जाते हैं। नरम दिल लोग हमेशा धोखा खाते हैं, क्योंकि वो गलत लोगों पर भरोसा करते हैं। जो रोटी से कबल पानी पीता है, वो कभी बूढ़ा नहीं होता, हमेशा जवान रहता है। जो दोपहर के वक्त काले नमक वाला पानी पिएगा, इसका जिगर कभी खराब नहीं होगा। क्या आप जानते हैं अज़ियत क्या होती है? अपनी आंखों के सामने अपनी अहमियत खोता हुआ देखना और फिर खामोश रहना। जिन औरतों का बच्चा पैदा होने वाला हो, इनको अजवाइन का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे जिगर की सोजिश का मसला बनता है। अपने मैदे की हिफाजत करें, अपने खाने की रूटीन का ख्याल रखें।
کھانے کے بعد ایک دم نہ سوئیں، ورزش کریں، ایک ساتھ زیادہ کھانا نہ کھائیں۔ یاد رکھیں ادویات کا استعمال ہرگز ٹھنڈے پانی کے ساتھ نہ کریں۔ اگر ذہنی دباؤ یا ذہنی ٹینشن کا مسئلہ ہو، بھنڈی کے بیج کھانے سے افاقہ ہوگا۔ وزن اور موٹاپا کم کرنے کے لیے شہد میں لیمبو کا رس ملا کر پی لو، موٹاپا کم ہو جائے گا۔ صبح کے وقت روزانہ شبنم کے اوپر چل لینے سے بلڈ پریشر کنٹرول میں رہے گا۔ معدے کی کمزوری کا مسئلہ ہو تو بکری کے دودھ میں ساگودانہ پکا کر کھا لو۔ پیٹ بڑھنے لگے، نہاتے وقت ناک میں تیلوں کے تیل کے قطرے ڈال لو، چند دن میں پیٹ اندر جانا شروع ہو جائے گا۔ دیسی گھی میں گندم کا دلیا بنا کر کھا لو، مردانہ طاقت میں اضافہ ہوگا۔ دو چیزیں، ایک غریبوں مسکینوں کو کھانا کھلانا شروع کر دو، دوسرا جو تمہارے پاس مال ہے ان میں 10% صدقہ کرو، بارش کی طرح رزق برسے گا۔ موٹے ہوں اور دبلے ہونا چاہتے ہیں، لیمبو اور سبزی کھایا کریں، کیسٹرول کنٹرول کرنے کے لیے چکوترے کا رس پی لیا کریں۔ جامن کا شربت پیاس کی شدت کو ختم کرتا ہے اور سستی دور کرتا ہے۔ پیشاب کو 10 گھنٹے سے زیادہ روکنے سے پیشاب کی نالی پھٹنے کا خطرہ رہتا ہے۔ بہرا پن ہو یا کم سنائی دینے کا مسئلہ، زیتون کے تیل نیم گرم کر کے کانوں میں ڈال لو۔ ہر وقت ٹانگوں کا درد اور بے چینی کو ختم کرنا ہے تو دال چینی کی چائے پی لو۔ رات کے وقت چاول کھانے سے گریز کرو، یہ نیند میں خلل اور موٹاپے کا باعث بنتے ہیں۔ کھانا کھا کر سو جانے سے کان جلدی بہرے ہو جاتے ہیں۔ ماش کی دال اور دہی ایک ساتھ کھانے سے بلڈ پریشر تیزی سے بڑھ جاتا ہے۔ مچھلی کے ساتھ دودھ پینا یا شہد کھانا برز یعنی جلد پر سفید دھبے پڑ جانے کا سبب ہو سکتا ہے۔ رات کے وقت چاول کا استعمال نہ کریں، اس سے موٹاپا ہو سکتا ہے۔ پیاز دوپہر کے کھانے کے ساتھ استعمال کرنا موسمی اثرات سے محفوظ رکھتا ہے۔ بار بار پیشاب کی حاجت محسوس ہو تو ایک چٹانک بنے ہوئے چنے کھا کر اوپر سے تھوڑا سا گڑ کھا لیں، 10 دن لگاتار ایسا کرنے سے زیادہ پیشاب آنے کی تکلیف دور ہو جاتی ہے۔ بوڑھے افراد یہ نسخہ زیادہ دن تک استعمال کرنا چاہیے، نہایت مجرب اور آزمودہ نسخہ ہے۔ اگر کسی کو ٹانگ ہلانے کی عادت ہو، سمجھ جائیں اس کا دماغ کمزور ہو سکتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈی چیزوں کے استعمال سے مردانہ کمزوری ہو جاتی ہے۔ جو انسان کھانے کے بعد گڑ کھاتا ہے اس کا حافظہ اور معدہ کبھی کمزور نہیں ہوتا۔ اپنے ناخنوں کو آپس میں رگڑنے سے ٹینشن دور ہوتی ہے۔ روزانہ رات کو سورۃ ملک پڑھ کر سونا آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے۔ اگر چہرے پر بڑھاپا نظر آنے لگے، دودھ کے اندر چھوارے ڈال کر پی لو۔ اگر مرچ زیادہ ہو جائے تو سالن کے اندر 2 چمچ پھینٹا ہوا دہی ڈال دیں، مرچیں کم ہو جائیں گی۔ جس کو ہنستے وقت آنسو آئیں وہ کامیاب انسان ہے۔ جو روزانہ رات کو دودھ پی کر سوتا ہے اس کا رنگ کبھی خراب نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے سر میں اکثر درد رہتا ہے، پالک بالکل نہ کھائیں، اس سے سر کا درد مزید بڑھ جائے گا۔ جس گھر میں نیلے رنگ کا پینٹ ہو وہاں پر مکھیاں نہیں آتی۔ آم چھلکے سمیت کھانے سے یادداشت تیز ہوتی ہے، انسان کی عمر بڑھ جاتی ہے۔ اگر آپ کے ہاتھ ہر وقت ٹھنڈے رہتے ہیں، سمجھ جائیں آپ کو خون کی کمی ہے۔ بکری کے دودھ پینے سے بخار اتر جاتا ہے۔ اگر آپ ڈپریشن سے نجات چاہتے ہیں، نہار منہ نیم گرم پانی پی لینے سے ڈپریشن دور ہوتا ہے، وزن بھی کم ہو جاتا ہے۔ اگر کسی کو بری نظر لگ جائے تو 7 لال مرچ لے کر متاثرہ بندے پر 7 مرتبہ گھما کر آگ میں جلا دیں، اس سے نظر بد سے چھٹکارا مل جائے گا۔ ہمیشہ جوان نظر آنا چاہتے ہیں، منہ دھوتے وقت چہرے پر کھیرے کا رس لگا لیا کریں۔ پیاز کی خوشبو سونگھنے سے طاقت ملتی ہے۔ کوئی چیز اگر کہیں رکھ کر بھول جائیں اور یاد نہ آئے، درود شریف کا ورد کر لیں، یاد آ جائے گی۔ اچھی صحت چاہتے ہیں تو رات کا کھانا کم سے کم کھاؤ، میٹھی چیزوں سے پرہیز کرو۔ روزانہ 1 چمچ کریلے کا رس شوگر کو کم کر دیتا ہے۔ مثانے کی تکلیف ہو یا بار بار پیشاب آتا ہو، حریر کا مربع استعمال کرو۔ سموسے پکوڑے کھانے سے پہلے اسمگول کا چھلکا کھانے سے معدے میں تیزابیت نہیں ہوتی۔ سونے سے پہلے سرما لگاؤ، نظر تیز ہو جائے گی، نظر کمزور ہو تو ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اپنے دماغ کو بہتر رکھنا ہے تو 8 گھنٹے کے لیے نیند ضرور پوری کیا کرو۔ مردانہ کمزوری کا مسئلہ ہو تو ایسے لوگ دودھ میں سونف ڈال کر کھا لیں۔ ہلکے رنگ کا لباس پہننے سے جلد خوبصورت اور نرم ہو جاتی ہے۔ دن میں 2 کھیرے کھانے سے موٹاپا تیزی سے کم ہوتا ہے۔ تنہائی انسان کے لیے اتنی ہی نقصان دہ ہے جتنی کہ ایک دن میں 10 سگریٹ پینا۔ انڈوں کا ابلا ہوا پانی ضائع نہ کریں بلکہ اس سے اپنے چہرے کو دھو لیں، اس سے چہرے کی جھریاں مستقل طور پر ختم ہو جاتی ہیں۔ اندھیرے میں سونے سے جوانی برقرار رہتی ہے۔ کھیرا کھانے سے پیشاب کی جلن میں کمی آتی ہے۔ جو لوگ گنجے ہو رہے ہیں یا سر کے بال بہت زیادہ گر رہے ہیں
تو मूली का रस सर में लगा लिया करो, नए बाल उगना शुरू हो जाएंगे। हामला औरतें कापी से बचे वरना बच्चे को नुकसान हो सकता है। रात को सोते वक्त 2 अदद हरीर का मुरब्बा नीम गर्म दूध के हमरा लें, जोड़ों के दर्द से मुकम्मल निजात मिल जाएगी। रोजाना नींबू और अदरक का पानी पीने से बढ़ा हुआ पेट कम होने लगता है। आंखों के सामने अंधेरा छा जाता हो या चक्कर आते हों, सर की खुश्की हो या दिमागी कमजोरी, भूल जाने का मसला हो, नाक में सरसों का तेल लगा लिया करें। नाक में सरसों का तेल लगाने से जिस्म की सुस्ती, काहली, ढीलेपन को दूर करता है, निगाह को तेज करता है। कच्चे फल खाने से बाल नहीं गिरते। अगर आप ख्वाब में निकाह करता देखें तो मालो दौलत मिलने की निशानी है। अगर आप अपनी आवाज़ को खूबसूरत और सुरीला बनाना चाहते हैं, सुबह के वक्त शहद को नीम गर्म करके चाट लिया करो। शहद के इस्तेमाल से खराब गला भी ठीक हो जाता है। हैज़ का दर्द हो, अनारदाना खा लिया करो, दर्द दूर हो जाएगा। जो खाने के फौरी बाद सो जाते हैं, इनके कान जल्दी बहरे हो जाते हैं। नींद ना आती हो, रात को सोने से पहले नीम गर्म दूध पी लो, इससे पुरस्कून नींद आएगी। ठंडा पानी ज़्यादा पीने से जिस्म की थकावट में मज़ीद इजाफा होता है। खाना बनाते वक्त इसकी जगह सरसों का तेल शामिल किया जाए तो शुगर कंट्रोल में रहती है। जिस लोगों को खून की कमी हो वो सरसों के तेल से बदन की मालिश करें, रोज़ाना खजूरें खाया करें, खून की कमी पूरी हो जाएगी, जिस्मानी कमज़ोरी दूर हो जाएगी। दूध पीने के बाद बंद गोभी के इस्तेमाल से आपको हैज़ा हो सकता है। अगर आप जवानी को बरकरार रखना चाहते हैं, आंख खुलते ही नीम गर्म पानी पी लें, इससे आप हमेशा जवान नजर आएंगे, बालों से खुश्की भी दूर हो जाएगी। एलोवेरा को पानी में घोल कर इस पानी से सर को धोने से खुश्की कैसी भी हो सर से ख़त्म हो जाएगी। जो लोग ज़्यादा सोते हैं, इनमें हार्ट अटैक और मोटापे का खदशा ज़्यादा होता है। कम खाया करें, सांस की बीमारी नहीं होगी। ठंडा पानी ज़्यादा इस्तेमाल करने से जिस्म की नसें सिकुड़ जाती हैं। दूध में छोटी मक्की का शहद डालकर पीने से चेहरे की शदाबी 80 साल तक बरकरार रहती है। बदन पर सरसों के तेल की मालिश किया करें, इससे मच्छर का डंग असर नहीं करेगा। ठंडे पानी से नहाने से बाल गिरने लग जाते हैं। ऐसे घर में खुशियाँ और बरकत कभी नहीं आ सकती जिस घर में औरतों की बुलंद आवाज़ घर से बाहर जाए। सांस की तकलीफ से बचे रहना चाहते हैं तो बकरी का दूध रोज़ाना मिट्टी के बर्तन में डालकर पी लिया करें, इससे दिमाग की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती हैं। खाने पीने की कोई भी चीज़ अगर बहुत ज़्यादा गर्म हो तो इसे प्लास्टिक के बर्तन में मत डालें, वरना इससे कैंसर की बीमारी लग सकती है। जिन लोगों के नाक के बाल बढ़ते हैं वो बीमारियों में मुब्तला रहते हैं। अगर आप मोटे और सेहतमंद होना चाहते हैं, रात को रोटी दूध में भिगोकर रख दें और सुबह उठकर खा लें। इंशाअल्लाह चंद दिनों में मोटे हो जाएंगे। जो अपनी बीमारी का इलाज नहीं करता, इसे नई बीमारियों की तवक्को रखनी चाहिए। तुम्हारी खामोशी बेहतरीन हिकमत का सादा सा जवाब है। दोपहर के वक्त 1 घंटे की नींद दिमाग के अमराज से तहफ़्फ़ुज़ देती है। खाने के अंदर हल्दी और काली मिर्च का ज़्यादा इस्तेमाल किया करें। झूठी कसम खाने से इंसान के घर में वीरानी आती है। नहार मुँह हमेशा नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें, क्योंकि ठंडे पानी के इस्तेमाल से बीमारियां जन्म लेती हैं और हार्ट अटैक का मसला भी बढ़ जाता है। ज़िंदगी को अच्छे लोगों की तलाश में ना गुजारो, बल्कि आप खुद अच्छे बन जाओ, शायद किसी और की तलाश पूरी हो जाए। अगर मौज आ जाए तो बर्फ़ की टकोर करें। जो लोग वर्जिश करते हैं, इनकी उम्र लंबी होती है। हर खाने में थोड़ी सी शिमला मिर्च ज़रूर इस्तेमाल किया करें। नहाते वक्त बदन पर तेल की मालिश करने से बदन की सुस्ती दूर हो जाती है। अगर बदन की ताकत में बेपनाह इजाफा करना चाहते हैं तो 3 चीज़ें चने, खजूर और गोश्त ज़्यादा इस्तेमाल किया करें। ज़्यादा चाय पीने से गुरेज करें। ज़्यादा चाय पीने से पेशाब में यूरिक एसिड की मिकदार बढ़ जाती है। जिनकी आंखों में मुसलसल पानी बहता हो, इन्हें चाहिए रोज़ाना 21 बादाम खा लें, ये टोटका बहुत मुफीद है। 3 चीज़ें दौलत को खींचती हैं: मस्कीन की मदद, बासी रोटी खाना और सब्र करना। रोज़ाना चने की दाल में नींबू निचोड़कर खाने से हफ्ते में चर्बी पिघल जाती है। रोज़ाना गाय के दूध के साथ अखरोट खाओ, 1 हफ्ते में ही चेहरा सफ़ेद हो जाएगा। शहद को सिरके में घोल कर कुर्लियाँ करने से दांत और मसूड़े मजबूत हो जाते हैं। रोज़ाना सुबह लहसुन की 2 जवे और 1 चाय का चम्मच शहद खाओ, ब्लड प्रेशर बिल्कुल नॉर्मल रहता है। अगर बीवी गुस्से में हो तो इसको चंबेली का फूल सुंघा दो। रात को नमकीन चीज़ें खाओ। गोभी का बादीपन ख़त्म करने के लिए 5 काली मिर्च पीस कर छिड़क कर खा लें।
جتنا وقت تم کسی پر جلنے میں گزارتے ہو اتنا وقت اگر تم محنت کرنے میں گزارو تو ہو سکتا ہے تم اس سے آگے نکل جاؤ۔ پیٹ کا درد نہ ٹھیک ہو تو سورۃ فاتحہ پڑھ کر دم کرو، درد ختم ہو جائے گا۔ جس گھر میں پودوں کو پانی نہیں ملتا اس گھر میں رزق تنگ ہو جاتا ہے۔ اگر روزانہ تھوڑا سا لوبیا کھا لیا جائے اس سے 1 مہینے میں وزن میں کمی آ جائے گی، طاقت میں اضافہ ہوگا، کمزوری ختم ہوگی، بلڈ پریشر نارمل رہے گا۔ اس میں کافی مقدار میں وٹامن بی، فائبر، پروٹین موجود ہوتا ہے جو سکن کے لیے بھی مفید ہے۔ کھانے کے بعد مسنون دعا پڑھ کر اللہ کا شکر ادا کرو، رزق میں کبھی کمی نہیں آئے گی اور دن بدن رزق میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ تیل کا استعمال مایوسیوں کو دور کرتا ہے۔ خشک آلو بخارا موٹاپے سے نجات کے لیے بہترین غذا ہے۔ اس سے نہ صرف آپ میٹھے کا مزہ اٹھا سکتے ہیں بلکہ انتہائی تیزی کے ساتھ وزن بھی کم کر سکتے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے اس پھل میں فائبر کی کثرت سے آپ کو زیادہ دیر تک بھوک نہیں لگتی اور اس سے کھا کر وزن میں کمی کر سکتے ہیں اور آپ جلدی سلم اور سمارٹ ہو سکتے ہیں۔ دال کا سالن کھا کر دودھ پی لینے سے پیٹ کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ نیم کے پتے پاؤں کے تلووں پر مسل لینے سے شوگر جیسی مہک بیماری دور ہوتی ہے۔ جب آپ کو پیشاب زیادہ آنے لگے یا پیشاب میں جلن ہونے لگے تو آپ پیشاب کرنے سے پہلے 1 گلاس ٹھنڈا پانی پی لیں۔ اس سے آپ کے پیشاب کی تکلیف بھی دور ہو جائے گی اور نہ ہی جلن ہوگی۔ رات کے وقت چہرہ دھونے سے نیند اچھی آتی ہے۔ آم کا اچار خراب ہونے لگے اس میں نمک ڈال دیں، اس سے آپ کا اچار جلدی خراب نہیں ہوگا۔ جو اور باجرے کی روٹی کھانے سے انسان ہمیشہ جوان نظر آتا ہے۔ فروٹ چاٹ کھانے سے نیند نہ آنے کی شکایت دور ہو جاتی ہے۔ لوکی کی سبزی کھانے سے جوانی برقرار رہتی ہے۔ روزانہ صبح کے وقت دہی کھانے سے انسان جوان ہو جاتا ہے۔ ہلدی یادداشت کو بہتر بناتی ہے۔ پالک کھانے سے پٹھے مضبوط ہو جاتے ہیں۔ جن لوگوں کی یادداشت کمزور ہو وہ کھانے میں زیادہ تر سبزی کا استعمال کیا کریں۔ اگر صبح نہار منہ اٹھ کر 2 کھجوریں کھا لیں زندگی بھر آپ کا معدہ خراب نہیں ہوگا۔ کھجور کھانے سے جسم میں 100 بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ کھڑے ہو کر دودھ پینے سے ہڈیاں مضبوط ہونے کی بجائے کمزور ہو جائیں گی۔ خون کی کمی ہو جائے گنے کا جوس پئیں۔ بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو آلو بخارا کھا لیں، بلڈ پریشر نارمل رہے گا۔ باریک دانتوں والی عورت نظر کی تیز ہوتی ہے۔ چاولوں کا استعمال رات کے وقت ہرگز نہ کریں، یہ موٹاپے کا باعث بنتا ہے، اس سے انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ نمکین چیزیں زیادہ کھانے سے بینائی کو نقصان ہوتا ہے۔ نہار منہ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہو جاتے ہیں۔ جو دن کے وقت پانی کم پیتے ہیں ان کی رنگت کالی پڑ جاتی ہے۔ زیادہ دیر تک زندگی چاہتے ہو جب بھی آپ کو بھوک لگے ہلکی پھلکی بھوک میں کھانا مت کھایا کریں۔ شام کو چکنائی والی چیزیں استعمال کرنے سے بندہ جلدی بیمار ہو جاتا ہے۔ اگر حاملہ عورت کیلے کھائے تو پیدا ہونے والے بچے کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ جاپانی پھل کھایا کرو، وزن کم ہو جائے گا۔ سونف کے چند دانے دودھ میں پکا کر کھا لیں، کمر کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ جن عورتوں میں خون کی کمی ہو وہ کھجوریں کھائیں۔ جس گھر میں کھجور کا درخت موجود ہو وہاں 100 سال تک غربت نہیں آتی۔ گنے کا رس بدن کی الرجی کو دور کرتا ہے۔ گنے کا رس پینے سے کمزور بندہ صحت یاب ہو جاتا ہے۔ پالک کھانے سے بواسیر کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ کچا امرود کھانے سے دانتوں میں کیڑا نہیں لگتا۔ خون کی کمی ہو تو گنے کا جوس پئیں، اس سے خون کی کمی پوری ہو جائے گی۔ خربوزے کے بیج کھا لینے سے ریڑھ کی ہڈی کبھی ٹیڑھی نہیں ہوگی۔ پیٹ کی گیس دور کرنی ہے، سوکھا پودینہ کھائیں، پیٹ کی گیس ختم ہو جائے گی۔ گرم پانی پینے سے انسان دیر تک جوان رہتا ہے۔ گرم پانی کے استعمال سے جوڑوں ہڈیوں میں درد نہیں ہوگا اور نہ ہی آپ کے چہرے پر جلدی جھریاں آئیں گی۔ صبح نہار منہ اٹھ کر 1 گلاس نیم گرم پانی کی عادت ڈالیں، اس سے تمہاری زندگی لمبی ہو جائے گی۔ اگر مچھروں سے بہت زیادہ تنگ آ گئے ہیں ادرک کا رس کمرے میں سپرے کر دو، اس سے مچھر اور مکھیاں گھر سے بھاگ جائیں گے۔ کچا امرود کھانے سے دانتوں میں کیڑا نہیں لگتا۔ ادرک کھانے سے انسان جلدی بوڑھا نہیں ہوتا۔ ادرک کھانے سے جلد لال سرخ رہتی ہے۔ ہڈیوں میں درد کم ہوتا ہے۔ سبز چائے پینے سے پیٹ کی چربی پگھلتی ہے۔ گاجر کھانے سے خون پتلا ہو جاتا ہے۔ ہمیشہ جب بھی کھانا کھاؤ بھوک رکھ کر کھانا کھاؤ اور گرم کھانا کھانے سے پرہیز کرو۔ انشاءاللہ زندگی بھر شوگر کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ بھنے ہوئے چنے روزانہ کھانے سے معدے کو صاف کرتے ہیں اور جب معدہ صاف ہوتا ہے چہرے پر رونق آ جاتی ہے۔
جو لوگ زندگی بھر بخار سے بچے رہنا چاہتے ہیں وہ چنے کی دال کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ نہانے سے پہلے زیادہ میٹھا کھانے سے جسم میں پانی کی کمی ہو جاتی ہے۔ سبز رنگ کے اور لال رنگ کے سیب سونگھنے سے وزن میں کمی آتی ہے۔ سیب سونگھنے سے جسم سے 100 بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔